أجر غير
عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ولدت طيبا وطاهرا ومكحولا ومخزونا ومغسولا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كل نبي متكئ على كرسيه يوم القيامة إلا أنا قائم عند كرسيه مخافة أن يؤمر طائفة من أمتي إلى النار. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل من أبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابا وأصهارا وأنصارا. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كل أمتي يرجو شفاعتي إلا من أشرك بالله أو سب أصحابي. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. فصدق رسوله النبي الصادق الأمين، ونحن على ما قال ربنا وما قال نبينا حبيبنا شفيعنا من الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. کوئی ہمیں ملے یا نہ ملے بس مصطفیٰ ہی ملے، وہ شے ملے کہ جس کے ملنے سے خدا ہی ملے. حقیقت میں حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو عشق مصطفیٰ سے دل کو گرمایا نہیں کرتے. جو عاشق ہیں وہ گستاخی کا یارہ ہی نہیں رکھتے، وہ ان کے در پہ جاتے ہیں انہیں بلوایا نہیں کرتے. ابو بکر عمر عثمان حیدر پھول ہیں پیغمبر کے، اور ان کے پھول صحرا میں بھی مرجھایا نہیں کرتے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ساری جماعت پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم اور احسان ہے، اس کے ہم شرمسار اور شکر گزار ہیں کہ اللہ نے ہمیں ربیع الاول کا جمعہ یہاں جامع مسجد خلفان عجمان دبئی آپ کی زیارت نصیب فرمائی. میرے دوستوں نے محنت کر کے انتظام کیا، مسجد کی مجھے زیارت نصیب ہوئی، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، نجات کا باعث بنائے. اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی آپ کے لیے بھی بیان باعث ہدایت باعث نجات بنا کر اللہ اپنے قرآن اور پیارے پیغمبر کے فرمان کا ہمیں سچا خادم اور دائی بنائے. ہمارے
سارے علماء حضرات یہاں اجمان میں ائمہ کرام دوسرے حضرات جو عربی سمجھتے ہیں وہ تو میرے پڑھتے ہوئے بھی سمجھ گئے ہوں گے جو آیات میں نے پڑھی ہیں مشہور آیات ہیں یہاں انڈیا سے پاکستان سے بنگلہ دیش سے علماء آتے ہیں مشہور مضمون ہے بیان ہوتا ہے ربیع الاول اس کا نام ہی واضح ہے یہ عربی نام ہے ربیع کا ترجمہ آپ سمجھتے ہیں بہار موسم بہار یہاں تو موسم اچھی رہتی ہے دبئی میں سعودی میں پاکستان میں انڈیا میں جا کے دیکھے بنگلہ دیش میں دوسرے ملکوں میں ابھی وہاں گرمی ہے پھر ٹھنڈی پھر خزاں خزاں میں سب پتے جھڑ جاتے ہیں سردی سے ہر چیز مرجھا جاتی ہے پھر بہار کی انتظار ہوتی ہے ربیع الاول کا معنی ہی واضح ہے پہلی بہار عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کتنا عرصہ گزرا خزاں کی اکثر لوگوں کو اللہ کی پہچان نہ رہی عبادت کا واضح طریقہ نہ رہا انسانیت پر شیطانی اثرات نے اپنے کیمپ لگا دیے تو انسانیت کو سنوارنے کے لیے انسانیت کا قائد مقصود کائنات امام الانبیاء ربیع الاول میں جب پیدا ہوئے تو پہلی بہار دنیا میں آ گئی اگلا مہینہ ہے پھر ربیع الثانی ہے جی آپ کے پیدا ہونے سے خزاں ختم ہوئی بہار آ گئی اور دوسری بہار پھر جب آپ نے قرآن کا اعلان کیا پھر جب آپ نے ختم نبوت کا اعلان کیا پھر تو وہ بہار شروع ہوئی اب 15ویں صدی ہے یہ دیکھو کہاں اجمان ہے راس الخیمہ ہے لندن ہے امریکہ ہے مرج البحرین جہاں تک دنیا کا کونا ہے آگے پھر سمندر ہے پھر اللہ جانے کیا ہے وہاں تک نبی کی سیرت شریعت سورت ختم نبوت قرآن اللہ کی توحید کی بہار یہ بہار وہ ہے جس کو کوئی خزاں آج تک ختم نہیں کر سکا بڑی بڑی خزائیں آئیں اس وقت ہمارے ہندوستان میں پاکستان میں اس وقت جو میں یہاں دبئی میں ہوں اجمان میں وہاں یہی مسئلہ چلا ہوا ہے ختم نبوت کا قادیانیوں نے پھر شرارت شروع کی وسائل سے بڑے ذرائع سے لیکن اللہ کے فضل سے ختم نبوت کی کرامت اور نبی علیہ السلام کا معجزہ کہ ہمارے پاکستان کی حکومت کو اعلان کرنا پڑا کہ ہم کوئی ترمیم کوئی قانون کوئی ایسا نہیں بنائیں گے جو بھی نبی پاک کی توہین کرے گا خدا نخواستہ وہ زمین پر نہیں چل سکتا جہنم میں بھی اس کا ٹھکانہ ہوگا یہ ہے بہار جو قیامت تک چل رہی ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہر چیز سے زیادہ اپنے نبی پاک کی محبت معرفت نصیب فرما دے اس لیے کہ حدیث شریف میں ہے جتنا عمل کرو بغیر نبی کی محبت کے ایماندار نہیں ہو سکتے اور یہ کامل درجہ صحابہ میں ہوا اب تفسیر کا یہاں ٹائم نہیں بات دوسری طرف چلی جائے گی حضرت ابوبکر صدیق پہلا کلمہ پڑھنے والا برادری کا سردار خلیفۃ النبی بلا فصل بلکہ میں جمعہ کے خطبے میں اتنے بڑے مرکز میں اپنے علماء اور دوستوں کی موجودگی میں دعویٰ کرتا ہوں کہ سیدنا ابوبکر صدیق اپنے دور کے مکہ مکرمہ معظمہ کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے کسی عالم سے پوچھ لینا ابو جہل ابو لہب سرداری ان کی تھی حکومت ان کی تھی بڑا بڑا فیصلہ جو ان سے نہ نمٹ سکتا وہ پھر تنگ ہو کر ابو بکر صدیق کے دروازے پہ جاتے یہ اپنی برادری کے سردار تھے تشریف لاتے بیت اللہ کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے پانچ مہینوں میں ہفتوں میں قتل کا فیصلہ جو نہیں نمٹ سکا پانچ منٹ میں صدیق اکبر فیصلہ نمٹا دیا بہت بڑے سردار اور بہت بڑے تاجر لیکن جب کلمہ نصیب ہوا تجارت بھی بیوی بچے بھی مال جان بھی قربان کر دیا نبی پاک کے اوپر اتنی مار پڑی کہ 13 گھنٹے بے ہوش رہے ہوش ہی نہیں آیا خون نکل چکا تھا زخموں پہ برف مکہ مکرمہ کے پہاڑوں پہ سردی پڑ رہی تھی ساری برادری چھوڑ گئی باپ چھوڑ گیا ماں بیٹھی تھی ماں نہیں اس کی بیٹے سے جب تکلیف ہو بیٹے کی مرضی ماں جہاں پڑی رہے پڑی رہے ہمارے وہاں پاکستان میں ایسا ہوتا ہے ماں جہاں پڑی ہے بیٹے آرام کی نیند کر رہے ہیں لیکن بیٹے کو تکلیف ہو تو ماں کو آرام نہیں آتا میں نے یہ دیکھا ماں بیٹھی رہی صدیق اکبر کو جب ہوش آیا فرمایا دیکھو میں روکتی تھی کلمہ پڑھا بے عزتی بھی ہوئی بیت اللہ میں مارا گیا اتنا خون نکل گیا ناک اور ماتھا ورم سے برابر ہو رہا ہے اٹھ نہیں سکتا تو زخمی ہے اب یہاں بتا کیا پلاؤں دودھ پلاؤں زیتون شہد جو مرضی صدیق اکبر نے جواب دیا ماں کوئی کھانے پینے کی چیز دوا غذا کھاؤں گا میری جان میں طاقت آئے گی میرے محبوب استاد محمد عربی کا دیدار کرا دے ایمان میں طاقت آ جائے
مجھے ایسا عشق دکھاؤ، مرا پڑا ہوا آدمی زخمی ہو اور اٹھ نہ سکے اور کہے کہ دیدار کراؤ، یہ عشق صدیق کا ہے، اس کو صدیق کہتے ہیں، یہ صرف صدیق کا مقام ہے۔ سیدنا عمر فاروق اعظم کی محبت رسول، عشق رسول دیکھو، عثمان غنی کو دیکھو کہ مکان کا محاصرہ ہے، آج کسی حکومت میں ذرا باغی، اب خبروں میں سنیں جی سری لنکا میں بھی فلاں ملک میں بغاوت کی فوج نے پھر گورنمنٹ نے کچل دیا، فلاں کر دیا، عثمان غنی کو دیکھو کہتا ہے میرے نبی کا شہر ہے، میری لاش 3 دن بے گور و کفن تڑپتی رہے، میں تلوار اٹھاؤں گا میں اپنی ذات کے لیے نبی کے شہر میں خون خرابہ کراؤں گا، با با اختیار حکمران۔ اور پھر حضرت علی المرتضیٰ کے عشق کی تو بات کیا ہے، ہجرت کی رات کا مطالعہ کرو، میرے دوست بیٹھے خدا نہ خواستہ میرے دشمن آ جائیں مکان کے باہر، دشمن تلوار لے کے بندوق لے کے، میں اپنے دوست کو کہوں کہ آپ ذرا میرے بستر پہ سو جائیں میں جا رہا ہوں، کہیں گے واہ مولوی صاحب، واہ مولوی صاحب پاکستانی حقانی صاحب، واہ دوستی ہے، تلواروں کے نیچے مجھے سلا کے خود جا رہے ہو، میں مر جاؤں، آپ خود جان بچا کے جا رہے ہیں، میں کٹ جاؤں۔ لیکن حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں ہجرت والی رات مجھے جب سرکار مدینہ رحمت دو عالم نے فرمایا کہ میرے بستر پر سو جا، حضرت علی فرماتے ہیں خدا کی قسم مجھے جان کی پرواہ نہیں، مال کی پرواہ نہیں، اتنی خوشی کے فرط مسرت میں سب کچھ بھول گیا، واہ میرا اللہ، آج اسی بستر پہ سو رہا ہوں جہاں وہی نظر ہوتی ہے، ختم نبوت کا بستر۔ میرے پیارے پاکستانیوں، انڈیا، عربی، دبئی، جہاں سے بھی دوستوں، آج ہمارے بستر پہ کیسٹ رکھی ہوتی ہے، ویڈیو کی، وی سی آر کی، گانے کی، ہمارے بستر پر سگریٹ کی ڈبی، پتہ نہیں ہمارے بستر پر کیا ہوتا ہے، کیسے سوتے ہیں۔ اللہ کی قسم نبی پاک کے بستر پر قرآن نازل ہوتا تھا، جبریل امین تشریف لاتا تھا، یہاں دبئی میں بڑے بڑے بستر بنتے ہیں، میں نے دیکھا ہے، میں بڑے محل میں بنگلے میں گیا ہوں، عرب لوگ بڑے بڑے بستر بیڈ بناتے ہیں، میں کہتا ہوں دنیا میں سونے کا چاندی کا بیڈ بنا لو، دنیا سے ریشم منگواؤ، کسی بادشاہ کا بستر ختم نبوت کے کھجور کے بستر کسان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، جہاں جبریل امین نازل ہوتے تھے، جہاں ختم نبوت آرام فرماتے تھے۔ اور وہ تو عائشہ صدیقہ مائی خوش قسمت ہے، وہ تو ام حبیبہ ہے، وہ تو خدیجۃ الکبریٰ ہے، دنیا کی بڑی بڑی عورتیں ان عورتوں کی شان کا مقابلہ نہیں کر سکتی جن کو محمد عربی کا بستر نصیب ہوا۔ حضرت علی فرماتے اس بستر پہ سویا اور چادر بھی وہی پہنی جس کو قرآن کہتا ہے یا ایھا المزمل، اس چادر کو قرآن کہتا ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا۔ کون قتل والی رات جب تلواریں نکلی ہوئی ہوں، گھر کا محاصرہ ہو چکا ہو، اس رات بستر پہ کون سوتا ہے؟ یہ حضرت علی کا عشق ہے کہ نبی پاک کے بستر پہ سو گئے، سبحان اللہ۔ تو عرض یہ کر رہا ہوں کہ جہاں بھی تذکرہ رسول کی محفل ہوتی ہے، میرے دوست کی جہاں تعریف ہو مجھے خوشی ہوگی، دنیا کے کونے کونے میں جہاں نبی پاک پر درود شریف پڑھو، نبی پاک کی مدحت، منقبت، توصیف، تعریف، سیرت صورت جہاں بھی بیان کرو، اللہ فرشتوں کو کہتا ہے چلو میرے آخری محبوب نبی کی تعریف ہو رہی ہے، بیٹھ جاؤ تم بھی ان لوگوں میں۔ فرشتے کہتے ہیں یا اللہ وہ تو اپنے نبی کی سیرت حدیث جلسہ کر رہے ہیں، ہم کیا کریں؟ اللہ کہتا ہے تم میرے نبی کی آخری امت، میرے نبی کی امت، ان کے ساتھ بیٹھ کر میرے نبی کی امت، میرے نبی کی تعریف میں جو دعا کرتی رہے تم فرشتے آمین کہتے رہو۔ حدیث شریف میں آئے اللہ ہمارے خدا کے عقیدہ کو بھی قبول فرمائے۔ میں نے مشہور آیات پڑھی، نبی علیہ السلام فرماتے ہیں 125,000 کم و بیش انبیاء سب برحق، ایسے ہیں امام صاحبہ نماز میں سناتے ہیں لا نفرق بین احد من رسله، ہم کوئی فرق نہیں کرتے، سارے نبی رسول برحق، لیکن مقام سمجھو، مرتبہ سمجھو۔ فرمایا ابو البشر، ابو الانسانیت، ابو الکائنات، جناب حضرت آدم صفی اللہ سے لے کر موسیٰ کلیم اللہ، حضرت عیسیٰ روح اللہ تک سب نبی آئے، ان کا دور تبلیغ، ان کی تعلیم، ان کی محنت، ان کی نبوت، ان کی رسالت، ان کی شریعت سب پر حق، لیکن کسی نبی کے لیے اس سے پہلے کسی نبی نے دعا نہیں مانگی۔ جلدی بات کو سمجھیں، ٹائم تھوڑا ہوتا ہے۔ فرمایا کسی نبی کے لیے اس سے پہلے والے کسی نبی نے دعا نہیں مانگی، ہر نبی آیا اللہ کے نظام سے آیا،
فرمایا یہ اعزاز، یہ امتیاز، یہ مقام، یہ اعلیٰ رتبہ، یہ صرف امام الانبیاء والمرسلین، سید الاولین والآخرین، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، نبی اکرم، آفتاب عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فرمایا یہ صرف مجھے نصیب ہے، میں ایسے نہیں آیا. انا دعوت جدی ابراہیم ورؤیا امی وبشارت عیسی ابن مریم. میرے لیے نبیوں نے دعائیں مانگی اور اپنے جلسوں میں کھڑے ہو کر اپنی نبوت میں اعلان کیا، بھائی میرے پاس ایک شخصیت آنے والی ہے. آپ حضرات آج کے خطبہ سے سن کر عیسائیوں کو بتائیں، قرآن میں ہے، تورات انجیل میں ہے، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ، جب کہا عیسیٰ بن مریم اپنے جلسے میں، یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم مصدقا لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد فلما جاءهم بالبینات قالوا هذا سحر مبین. عیسیٰ علیہ السلام کا بیان ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میرے پاس احمد نبی آنے والا ہے جو مکمل کرے گا نبوت کے محل کو، آ کر محل مکمل ہوگا. پھر فرمایا میں ایسے نہیں آیا، میں نے ابھی آیات آپ کے سامنے وہی پڑھی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، فرمایا صرف میں محمد رسول اللہ ہوں، میرے لیے نبیوں نے رو رو کر مجھے اللہ سے مانگا، مقصود انبیاء دعائے انبیاء ہوں. میں چیلنج کر رہا ہوں اپنے نبی کی سیرت کے حوالے سے. عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو کہو، موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں کو کہو، یہودیوں کو، عیسائیوں کو، نصرانیوں کو کہو، بتاؤ تمہارے نبی کی سیرت میں ہو ان سے پہلے اس کا نام لے کر کسی نبی نے دعا مانگی ہو، یا اللہ عیسیٰ کو بھیج دے. صرف میرے تیرے نبی پاک ہیں، میرا آپ کا باپ ہے ابراہیم علیہ السلام. قرآن جو ہے نا، ملت ابیکم، کون ملت ابیکم، ابیکم ابیکم ابراہیم، ہمارا باپ ہے ابراہیم علیہ السلام. اور آپ حیران ہوں گے، میں دعویٰ کر رہا ہوں پورے مطالعے سے، کسی عالم سے، بزرگ سے پوچھ لینا، 30 پارے قرآن آج ہماری شان قرآن سے ہے، ہماری روزی، ہماری عزت، بنگلے قرآن کی برکت سے ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. 30 پارے قرآن میں 25 پاروں میں قصہ ابراہیم خلیل اللہ کا ہے، 25 پاروں میں اتنا اللہ کی یاری بنائی. اللہ کہتا ہے اسی کو پڑھو، اسی کو پڑھو، اسی کو پڑھو. عورتیں ابراہیم کی بیوی ہاجرہ کو پڑھیں، نوجوان ابراہیم کے بیٹے اسماعیل کو پڑھیں، بزرگ ابراہیم کے بڑھاپے اور بچپن کو پڑھیں، اللہ کی یاری نصیب ہو جائے گی. پہلے پارے سے، دوسرے میں، تیسرے میں، چوتھے میں، پانچویں میں حضرت صاحبان بیٹھے ہیں، کھولو ہر پارے میں ابراہیم علیہ السلام کی تعریف اور تعارف قرآن میں. سبحان اللہ، کیا یاری بنائی اللہ کی. اسی لیے ہمارے ایک عالم تھے ملتان میں، پاکستان میں، حضرت عطاء اللہ شاہ بخاری، گو رحمت اللہ علیہ، شاہ جی فرماتے تھے اردو میں.